शौकत साहब, आप कह रहे हैं कि इस मामले को अब आप लोग लेकर जाएंगे आईनी अदालत में, और उसी अदालत में आप लोग जाने का ऐलान कर रहे हैं, जिसको आप तस्लीम ही नहीं करते। आप लोग तो इनफैक्ट 27वीं आईनी तरमीम की वापसी का भी मुतालबा करते हैं ना सर? अब जिस मुल्क में हम रह रहे हैं तो हम किधर जाएं? हम तो इमरान खान की जो मुलाकात की बात है, हम तो कहते हैं ये हुकूमत जाली है, लेकिन ज़ाहिर है हमें मुतालबा इसी हुकूमत से करना पड़ रहा है ना। तो ये तो बदकिस्मती है, हमारे इस मुल्क की बदकिस्मती है ना कि हमें ये इसी तरह की सूरत हाल का सामना है। लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं ना इसकी, जो कि जो राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि जो हम तो खुद ही काट सकते हैं, वफाकी हुकूमत वहाँ से ले लेगी। लेकिन देखिए, ये तो वो जंगल के बादशाह बने हुए हैं ना राना सनाउल्लाह साहब, तो वो तो जो कहते हैं बस उनको कहने दें। लेकिन असल चीज़ ये है कि वज़ीर आला साहब से हमारी बात हुई है, उन्होंने कहा है कि मैंने ये कहा था कि इमरान खान से हमारी मुलाकात की इजाज़त दे दी जाए, तो वो जो कहेंगे तो उनको हम उसी पे हम अमल करेंगे, क्योंकि बड़ा फैसला है, बड़ा फैसला हम इस तरह डायरेक्ट नहीं कर सकते। और ये जो मेरे भाई ने बात की बिल्कुल सही बात है, उनको यहाँ आके फिर कैबिनेट से अप्रूवल लेके असेंबली से पास करा के ही हो सकता है, और इसको डेफिनेटली उसमें रिफ्लेक्ट करना था बजट में। तो जब बजट में रिफ्लेक्ट ही नहीं हुआ है तो इसका मतलब है कि ना हम फिर भी नहीं हो सकता जब तक आप कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड नहीं करें। देखिए, अच्छा बात मजे की बात ये है ना कि वो कॉन्स्टिट्यूशन और वो चीजें मेरे ख्याल से बहुत दूर चली गई हैं। कामरान साहब, आप इस वक्त आप कह रहे हैं सिचुएशन को अमेंड करना पड़ेगा, मतलब ये अगर आप बजट में शामिल भी कर लें तब भी नहीं हो सकता, आप ये कह रहे हैं? जी, बजट में आप कह भी दें, खान साहब भी कह दें, उसके बाद पूरी कैबिनेट भी कह दे, सूबाई असेंबली भी कह दे, फिर भी दस्तूर की मंशा ये नहीं है। दस्तूर तो या तो अमेंड कर सकते हम, हाँ, दस्तूर की मंशा ही नहीं है ना। तो जब दस्तूर की मंशा नहीं है तो आप सुबह बैठ के नहीं कर सकते। मेरे ख्याल से तो ये आप एक और डिबेट की तरफ लेके जा रहे हैं। शौकत साहब, मैं आती हूँ, मुझे सिर्फ ये एक क्लैरिटी लेने दीजिए, कामरान साहब से क्लैरिटी लेने दीजिए इस बात की कि सर ये तो आपने एक और नई डिबेट इसलिए छेड़ दी है क्योंकि फिर पंजाब जो दे रहा है या सिंध जो ग्रांट दे रहा है, फिर वो कैसे दे रहा है अगर आप कह रहे हैं कि दस्तूर की मंशा ही नहीं है? तो ये मंशा नहीं है, और बजट स्पीच में मैंने ये बात की है, ये पहले दिन जब डिबेट शुरू हुई है सेनेट में तो ये बात की है। एक तो ये खराबी है कि ये एनएफसी अवार्ड नहीं आया, ये तो एक वायलेशन है। दूसरी वायलेशन ये है कि उस स्प्लिट के खिलाफ है जिसमें आपने लिखा हुआ है आर्टिकल 160 में कि सूबों का हिस्सा बढ़ सकता है। यहाँ आप कम कर रहे हैं, कम का हो ही नहीं सकता, किसी कानून के तहत कम करेंगे ना जी। तो आपकी सूबाई असेंबली, आपका वजीर आला कोई बादशाह तो नहीं है कि वो कह देगा तो वो क्या हो जाएगा, किस तरह से हो जाए? सही। अब इख्तियार साहब, आप लोग अब करेंगे क्या? दो चीजें, एक तो एक नई डिबेट के, एक दस्तूर में एक चीज ही नहीं है तो आप कैसे कर सकते हैं, आप ग्रांट कैसे ले सकते हैं? एक तो ये बात, दूसरी ये कि अब आप लोग खुद ही जब मिसाक़े जमहूरियत की पेशकश कर रहे हैं, ऑपोजिशन से जाके वजीर आजम साहब हाथ मिला रहे हैं और ऑपोजिशन ये कह रही है कि वजीर आजम ने देर कर दी लेकिन चलिए आए तो सही, तो क्या कोई गुंजाइश निकल सकती है, कोई मौका पैदा किया जा सकता है पीटीआई के लिए कि खान साहब से मुलाकात करवा दें? मेरे ख्याल में मुलाकात इनकी हो जाएगी बजट के बाद, कोई इसमें कबाहत नहीं है। दूसरा, बजट के बारे में जो मसला आपने मेरे दोनों भाइयों से डिस्कस किया, मसला हल हो जाएगा, आप देख लेंगी। पर ये दोनों भाई जो मेरे बैठे हुए हैं, ये दोनों हमें फैसिलिटेट करेंगे इस मसले से। ये तो आप बड़ी बात कर रहे हैं सर, कैसे हो जाएगा मसला हल, और कब तक हो जाएगी इमरान खान से मुलाकात? मैं समझा आप बजट की बात कर रही है, लेकिन मुलाकात मसला इमरान खान से ही नथी हो गया है ना सर। बजट के बाद आई होप के हो जाएगा वो उनकी मुलाकात। जैसे आप लोग हर मसला इमरान खान पे डाल देते हैं ना, इस दफा इन्होंने आपको मसला में इमरान खान के साथ फंसा दिया है। देखिए, इमरान खान के जो मसाइल हैं वो मेरे या आपने पैदा नहीं किए हैं, इवन उसमें शौकत यूसुफ जई का भी कोई मसला नहीं है, वो कुछ इमरान खान साहब ने खुद पैदा किए थे। सर ये बता दें ना कि इमरान खान से मुलाकात कब तक करवा देंगे? 2024 के इलेक्शन से पहले भी उनकी मुलाकात में कोई प्रॉब्लम नहीं थी और उसके बाद भी नहीं थी, लेकिन उसके बाद जो फिर मुलाकातों में कुछ साजिशें और शरारतें और वो चीजें शुरू हो गई, तो उसके बाद से वो प्रॉब्लम उन्होंने खुद बनाई, और जो कमी रह गई थी वो माशाल्लाह उनकी बहनों ने, बल्कि यहाँ तक मामला आ गया है कि बहनें कह रही हैं कि हम लिखकर देने को तैयार हैं कि बाहर आकर कोई बात नहीं करेंगे। खान साहब की आंख का जब मसला हुआ था उस वक्त कहा गया था कि डॉक्टर को ही कम से कम मिलने दें, पर्सनल जाती मालिज को, वो कौन सा आगे सियासी बात कर लेते बाहर?
نہیں وہ ایک الگ بات ہے. اور دوسری میں آپ کو بتاؤں کہ یہی بہن جو ہے جو یہ بات کر رہی ہے تو زیادہ مسائل بھی اپنے بھائی کے لیے انہوں نے پیدا کیے ہیں, اور جب بھائی کو انہوں نے دیکھا کہ وہ مسئلوں میں ہے اور بھابھی کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, پھر انہوں نے بھابھی کے لیے جان بوجھ کے مسئلے پیدا کیے ہیں. تو یہ تو خیر یہاں پر تو ان کے مسائل کچھ اور ہیں. آپ ملاقات کی بات کرتی ہیں, مجھے جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہاں پر تو گدی کی لڑائی ہو رہی ہے, وہاں پر تو لوگ کرسی کی لڑائی لڑ سر رہے ہیں. ان کی لڑائی چھوڑیں نا, آپ مجھے چلیں آپ اپنے ذرا ذرائع سے مجھے معلوم کر کے کنفرم بتا دیں کہ ملاقات کروا رہے نہیں کروا رہے, کب کروا رہے. میں ایک بریک لے رہی ہوں, بریک کے بعد واپس آتی ہوں تو مجھے جواب دے دیجیے. ویلکم بیک ونس اگین. جی اختیار صاحب, پوچھا آپ نے, کنفرم کیا کب تک ملاقات کروا رہے خان صاحب کی؟ چانسز ہیں بجٹ کے بعد ہو جائیں گی انشاءاللہ ملاقات. اور جو پرائم منسٹر نے ان کو ویسے آفر کی ہے نا, منسٹر گور صاحب تو کہتے ہیں کہ ہاتھ ملانے میں دیر کر دی, لیکن ان کو تو ہاتھ میرے خیال میں ملانے کی سمجھ ان کو شاید بڑی دیر بعد آئی ہے, ورنہ یہ تو پرائم منسٹر نے ان کو بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ بھی میثاق کرنا چاہتے ہیں, ہم آپ کے ساتھ بھی سفر کرنا چاہتے ہیں اور چیزوں کو حل کرنا چاہتے ہیں. لیکن ان کو آج بھی یہ شاید معلوم نہیں ہے کہ ان کے لیے مذاکرات کے لیے بنائی گئی کمیٹی جو اسپیکر کی سربراہی میں ہے وہ انٹیکٹ ہے. ان کو جہاں تک دیکھیں پرابلم یہ ہے, یہ دیکھ رہے ہیں جی ایچ کیو کی طرف, میں صاف بات کرتا ہوں, یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں سے کوئی اشارہ ہوگا. چلیں ایک تو آپ نے بڑی خبر دے دی, آپ کہہ رہے ہیں کہ بجٹ منظوری کے بعد عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے گی, وچ از گڈ سر, چلیں اچھی خبر ہے یہ. دوسرا مجھے اب کشمیر کے معاملے پر بھی بتا دیں. شوکت صاحب آتی ہوں آپ کی طرف, ذرا وقت بالکل کم رہ گیا ہے. جی چلیں بتا دیں. جی شوکت صاحب, جہاں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو مذاکرات ہوتی ہے نا, یہ پرائم منسٹر صاحب مہینے 2 مہینے بعد آ کر بس ایک خبر بنا دے لیتے ہیں, اس کے بعد پھر فالو اپ نہیں ہوتا ہے. آپ دیکھیں کچھ بھی نہیں ہے, نہ پہلے کچھ ہوا تھا نہ ابھی کچھ ہے. اصل چیز یہ اختیارات کی ہے, تو اختیارات تو نہیں ہے نا, بس سیاسی بات کر کے ایک سیاسی فائدہ ہو جاتا ہے, اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے سارے اخبارات اور نیوز, ہم تو مذاکرات کی پیشکش کر رہے ہیں, پھر اس کے بعد کیا ہے. تو اس طرح تھوڑی مذاکرات ہوتے ہیں, پہلے ماحول بنانا پڑتا ہے, پھر اس کے لیے ٹیم بنانی پڑتی ہے. وہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, یہ باہر کے مسائل حل کر رہے ہیں. حکومت کہتی ہے آپ تسلیم کر لیں وزیر اعظم, مذاکرات بھی ہو جائیں گے, پھر شاید ملاقات بھی ہو جائے گی. شوکت صاحب اسپیکر صاحب کے پاس جائیے, اپنے مسائل حل دیکھیں نا. جب یہ جو باہر کے مسائل حل کر رہے ہیں نا, ایران امریکہ اور یہ, تو اپنے مسائل پہلے حل کریں نا. آزاد کشمیر کا مسئلہ حل کریں, پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ کے مسئلہ حل کریں. اگر آپ یہ دونوں مسئلے سر, اگر وہاں کریڈٹ جاتا ہے پوری دنیا کے امن کے لیے کام کیا ہے سر, تو یہ دو چیزوں کو اچھی بات ہے. وہ تو کامران صاحب جی وہ اچھی بات ہے سر, بالکل اس کا کریڈٹ جاتا ہے حکومت اور پاکستان کو. آپ بھی کریڈٹ دیں سر. اپنے لوکل مسائل میں بھی توجہ کریں. اختیار صاحب مجھے یہ فرمائی, کشمیر کا معاملہ چھیڑ دیا ابھی شوکت صاحب نے, تو وہاں پر جو کالعدم ایکشن کمیٹی ہے یہ مولانا صاحب کی ثالثی قبول کر رہے ہیں, حکومت کو بھی قبول ہے یہ بات؟ دیکھیں حکومت تو چاہتی ہے کہ چیزیں جو ہے وہ مذاکرات سے حل ہوں. پہلے دن سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ more than 95% ان کے مطالبات منظور کیے تھے. سر مولانا صاحب کی ثالثی قبول ہے, we believe. ہاں ہمیں ثالثی ملک کے اندر کسی بھی محب وطن آدمی کی قبول ہے. کوئی بھی محب وطن شخص جو ہے کوئی سیاسی پارٹی کا کوئی سیاسی رہنما اگر کرے تو ویل اینڈ گڈ. ہم نے تو مولانا صاحب کو افغانستان بھی بھیجا تھا. پھر تو بہترین ہو گیا نا, آپ کو بھی قبول ہے, کالعدم ایکشن کمیٹی کو بھی قبول ہے, تو پھر مولانا صاحب کو بٹھائیں اور معاملہ کو سارٹ آؤٹ کریں سر. بٹھاتے ہیں انشاءاللہ بالکل کریں گے, اور اس پہ فائنل ڈیسیژن جو ہے وہ پی ایم صاحب نے ہی لینا ہے. اور میرے خیال میں اس میں کوئی قباحت مجھے بظاہر نظر نہیں آ رہی. اور کامران صاحب یہ جو ایکشن کمیٹی کا بڑا مسئلہ ہے سر, یہ مہاجرین کی 12 نشستیں, یہ ایک بڑا مسئلہ ہے سر. آپ کی اپنی جماعت کی کیا رائے ہے اس پر؟ دیکھیے اس پہ جب اس وقت صورتحال یہ بنی ہے کہ ایک فریق کہہ رہا ہے کہ ہمیں آپ کی ثالثی قبول ہے, اور دوسرے فریق کی طرف سے کوئی آفیشلی کوئی جواب نہیں آیا, تو اگر میں کوئی اپنی رائے دے دوں گا تو اس سے پریجوڈس کاز ہوگا. نہ صرف اس معاملے میں ہم ثالثی کرنے کے لیے تیار ہیں, بلکہ ہم عمران خان صاحب والے معاملے میں بھی اگر دونوں فریقوں کو نزدیک لا سکیں
تو اس کے لیے مولانا صاحب تیار ہوں گے، اور اس میں میرا خیال ہے کہ ملک کا بھلا ہوگا. اس معاملے کو اب سلجھا لینا چاہیے. افغانستان والے مسئلے میں کوشش سر کی یہ تھی آپ مولانا نے، مگر اپنا تجزیہ دے رہے ہیں یا یہ آپ پارٹی پالیسی بتا رہے ہیں؟ یہ مولانا صاحب کی رائے بتا رہے ہیں آپ اس کو، میں مولانا کی رائے تو بتانے کی ضرورت نہیں کر سکتا، مگر میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر جو ہے نا، میں چونکہ مولانا صاحب کے اکثر نزدیک ہوتا ہوں، تو مجھے میرا خیال ہے کہ میں اپنا خیال ظاہر کر رہا ہوں کہ میں غلط نہیں ہوں، کہ اگر یہاں پہ بھی ثالثی مولانا سے کروا لی جائے، عمران خان کے ایشو پہ بھی، اور ایون افغانستان پہ بھی. افغانستان کا معاملہ ادھورا چھوڑ دیا گیا تھا، اگر ان کو انوالو رکھا جاتا تو شاید آج معاملات بہتر ہو گئے ہوتے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ آپ کا. کامران مرتضیٰ صاحب ساتھ موجود تھے، اختیار ولی خان صاحب اور شوکت یوسف زئی صاحب. آپ تینوں معزز مہمانوں کی میں بے حد شکر گزار ہوں. وقت ختم ہو گیا، ضرور آپ کا کامنٹ شامل کر لیتی پروگرام میں. انشاءاللہ ناظرین سے ملاقات ہوگی کل. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. فلسطین کو، مقبوضہ کشمیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.